سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر اور رہنما ایم کیو ایم پاکستان خواجہ اظہار الحسن پر قاتلانہ حملہ. فیصل سبزواری کا کہنا ہے کہ حملہ نماز عید کی ادائیگی کے وقت کیا گیا. خواجہ اظہار الحسن محفوظ رہے. فائرنگ میں ایک پولیس اہلکار شہید اور ایک زخمی ہوا. سربراہ ایم کیو ایم پاکستان فاروق ستار کی جانب سے خواجہ اظہار الحسن پر حملے کی مذمت کہتے ہیں. حق پرست ارکان اسمبلی کی سیکیورٹی ناقص ہے, پولیس موبائل ناکارہ ہے, بار بار توجہ دلائی. میئر کراچی وسیم اختر کا کہنا ہے بہتر سیکیورٹی فراہم کی جائے. آج دن ہے عید الاضحیٰ کا. ملک بھر میں نماز عید کے بعد سنت ابراہیمی کی ادائیگی. لاڈ پیار اور نازوں سے رکھے مویشی اللہ کی راہ میں قربان کیے جا رہے ہیں. کراچی, لاہور, اسلام آباد, پشاور, کوئٹہ, ملتان, فیصل آباد سمیت ملک بھر میں نماز عید کے اجتماعات. سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی نے ملتان میں نماز عید ادا کی. رہنما تحریک انصاف شاہ محمود قریشی نے ملتان میں بہاؤالدین زکریہ ملتان کے دربار پر نماز عید ادا کی. ڈاکٹر طاہر القادری نے ماڈل ٹاؤن میں نماز عید ادا کی. صدر مملکت اور وزیر اعظم کی جانب سے قوم کو عید کی مبارکباد. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے ملک میں جذبہ ایثار و قربانی, اخوت و بھائی چارے کی فضا کی ضرورت ہے. عید پر کشمیری بہن بھائیوں کو نہیں بھولنا. سابق صدر آصف علی زرداری اسلام آباد سے نواب شاہ پہنچ گئے. عید اپنے آبائی شہر میں ہی منائیں گے. چودھری شجاعت نے جرمنی میں عید منائی. چیف جسٹس آف پاکستان نیاز ثاقب نثار لاہور میں عید منا رہے ہیں. عید پر کراچی میں بارش متوقع. لاہور, اسلام آباد, سرگودا, فیصل آباد سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش کی پیشن گوئی. خیبر پختونخوا میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. مناسک کے حج کے روح پرور مناظر حجاج کرام کا خانہ کعبہ کا طواف. آج بھی شیطان کو کنکریاں ماری جائیں گی, ذکر و عبادات ہوں گی. سیلیبریٹیز کی اپنے اپنے قربانی کے جانوروں کے ساتھ سیلفیاں. سیلفیاں سوشل میڈیا پر شیئر کر دیں. عید پر لاہوری منڈے سجنے سورنے میں لڑکیوں سے پیچھے کہاں ہیں. سکن پالش, فیشل اور خوبصورت دکھنے کے تمام جتن رات بھر جاری رہے. کراچی میں زبردستی کھالے جمع کرنے پر پابندی لگا دی گئی. رینجرز کا خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کاروائی کا اعلان. قربانی کے لیے چھریاں ٹوکے تیز ہو گئے, لیکن قصابوں کے دام اور نخرے بھی آسمان پر. اناڑیوں نے بھی آستینیں چڑھا لی. کیا قورمہ, بریانی اور کڑھائی اس بار پھیکی بنے گی؟ ٹماٹر اور پیاز 100 روپے فی کلو. ادرک لہسن بھی مہنگا. کھانوں کو چٹپٹا بنانے والے گرم مسالوں کے دام بھی چڑھ گئے. لائن تو بہت ہی اچھا ہے, اس کے اندر سبزیاں نیوٹرلائزنگ افیکٹ کرتی ہیں, اس کی ایسیڈیٹی کو کم کرتی ہیں. اور شہریوں نے قربانی کے گوشت کا لطف لینے کی پوری تیاری کر لی. گوشت کھاتے ہوئے ہاتھ ذرا ہولا رکھیں, طبی ماہرین کا مشورہ. آلائشیں بھی ٹھکانے لگائیں.